الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله العظيم ذو الشريف رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عقیدت و محبت کے ساتھ ایک مرتبہ اور باواد بلند اور مجھے پاس نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ اور باواد بلند اور مجھے پاس آج ہم اور آپ جس عظیم ہستی کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں, دنیا اسلام انہیں مفتی اعظم و عالم کے نام سے وہ مفتی اعظم جن کے نعتیہ اشعار سامان بخشش خالی اگر سرکار مفتی اعظم ہند کی سامان بخشش اگر کوئی بندہ محبت سے پڑھ لے میں سمجھتا ہوں اس کے دل میں عشق کی ایک نہ بجھنے والی آگ لگ گیا. ایسے اشعار اور اس پیرائے میں کہ اللہ الصمد, میں تو کبھی کبھی یہ سوچتا ہوں کیونکہ تھوڑا موڑا تعلق ہے اس صنف سے, اس علم سے, کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک شعر آج لکھ دیا اور پوری منقبت یا نعت جو بھی لکھنا چاہیے لکھ لی, اور پھر مقتہ کبھی ہفتوں کے بعد ہوتا ہے اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ فوراً ہو جاتا ہے. مگر تاجدار اہل سنت سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل اپنے والد کی روش پہ تھے, بالکل اپنے والد گرامی کے طریقے پر تھے, روش پہ تھے. اعلیٰ حضرت حدیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب تھکن بدن میں محسوس ہوتی تو اس تھکن کے علاج کے لیے نعت رسول کہا کرتے تھے, ہماری بھی تھکن دور ہو جائے. اس تھکن کو دور کرنے کے لیے نعت رسول پیش کرتے اور جب نعت رسول لکھ لیتے تو حساس حساس ہو جاتے. حال سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ جب عشق انگڑائی لیتا اور کہیں اس کا علاج نظر نہ آتا تو پھر مدح مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں قلم چلنے لگا. آپ نے یہ بھی نہ سنی, وقت گزرتے نے مجھے روضے پہ جانے نہ دیا. مجھے ایک بہت آپ کی نعت پسند ہے, وہ جو غزلی انداز میں ہے, کون کہتا ہے آنکھیں چورا کر سبحان اللہ. یہ غزلی انداز میں شاید مفتی اعظم ہند علیہ رحمہ کو جہاں تک میرا مطالعہ ہے, میں نے ایسی نعت جو بدلیہ اعتبار سے میں نے صرف سیدی سرکار مفتی اعظم ہند کی ذات میں دی. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کون کہتا ہے آنکھیں چرا کر چلے, کب کسی سے نگاہیں بچا کر چلے, اور کون اس سے نگاہیں لڑا کر چلے, کس کی طاقت جو آنکھیں ملا کر, کون اس سے نگاہیں لڑا کر چلے, کس کی
طاقت جو آنکھیں ملا کر چلے اور وہ حسین یار جو فتنے اٹھا کر چلے. اگر اس شعر کی میں تشریح کروں تو میں جو وقت لے کر گایا ہوں یہ میرے لیے ناکافی. وہ حسین یار جو فتنے اٹھا کر چلے, ہاں حسین تم ہو فتنے مٹا کر چلے, مٹا کر چلے. اور جب قبر کو اشارے سے ٹکڑے کیا بولے کافر یہ جادو سا کیا کر چلے. جب قبر کو اشارے سے ٹکڑے کیا بولے کافر یہ جادو سا کیا کر چلے. اور فرماتے ہیں داغ دل ہم نے نوری دکھائی دیا, داغ دل ہم نے نوری دکھائی دیا, درد دل کا فسانہ سنا کر چلے, درد دل کا فسانہ سنا کر چلے. سور سبھی ہستی کی بارگاہ میں ہم خراج عقیدت پیش کریں. میں نے آج جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس کا سیدھا سا ترجمہ یہ ہے, ان الذين قالوا ربنا الله, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے. ان الذين, بے شک وہ لوگ, الذين قالوا ربنا الله, جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے, پھر اسی کہنے پر ثم استقاموا جمے رہے, اسی کہنے پر پھر وہ جمے رہے, تم مستقام, یعنی انہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے تو صرف یہ نہیں کہ بس کہہ دیا اور معاملہ ختم کر دیا, نہیں, تم مستقام, پھر اس پر استقامت رکھی, جمے رہے, ڈٹے رہے, آندھیاں آئے کہ طوفان آئے لیکن ان کے پائے استقامت میں ذرہ برابر جنبش نہیں آئی. تم مستقام, جب اس استقامت پر بندہ پہنچ جاتا ہے, تتنزل علیہم الملائکہ, تو ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں, ان پر ملائکہ نازل ہوتے, تتنزل علیہم الملائکہ, یہ کہتے ہوئے نازل ہوتے ہیں, اللہ تخافوا ولا تحزنوا, خوف نہ کرو, غم نہ کرو, خوف نہ کرو, غم نہ کرو, وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور بشارت دیتے ہوئے نازل ہوتے ہیں اس جنت کا جس کا اللہ نے ان سے وعدہ, اس زندگی میں. اس آیت کی اگر عملی تفسیر میں سر دست ماضی قریب میں اگر آپ کو دیکھنا ہے تو حضور تاج الشریعہ کی یہ, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, دیکھنے کے انداز الگ ہوتے ہیں, نظریں بدل گئیں تو حضور تاج الشریعہ نے کیا فرمایا, نظریں بدل گئیں تو نظارے بدل, دیکھنے کا انداز بدل جاتا ہے. ایک آدمی اگر کسی کو محبت کی نگاہ سے دیکھے تو بہت کچھ مل بھی جاتا ہے, اور ایک آدمی اگر اسی ذات کو عداوت کی نگاہ سے دیکھے تو جو ملنے والا ہے وہ بھی نہیں ملے. بلیوں کے دربار میں ایک روش ہماری, ایک ہمارا طریقہ چلا رہا, آج سے نہیں بلکہ صحابہ کرام, بلکہ خود سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے حساب ہے کہ ہم اور آپ بزرگوں کی بارگاہوں میں جاتے ہیں, فیض لیتے ہیں, اور اللہ ان کے کرم سے ہمیں فیض دیتا ہے. اور ہمیشہ ایک طبقہ ایسا بھی رہا ہے جس نے یہ کہا کہ عمر کی مٹی میں مل چکے ہیں, ان سے ہمیں کیا ملنے والا ہے, انسان تم بھی ہو, انسان وہ بھی ہے, پھر یہ سوچنے کا اور دیکھنے کا انداز کتنا جدا گانا ہوگا. ایک نے سوچا کہ ملتا ہے تو وہ جاتا ہے, ضرور ملتا ہے, ایک نے سوچا ہے ہاں ملتا ہی نہیں ہے, وہ جاتا ہے, پھر بھی کچھ نہیں پاتا, روکتا ہے. اس لیے دیکھنے کی نظر چاہیے. سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک استقامت دکھاؤں آپ کو, الاستقامت و فوق الکرامت, استقامت کا جو مرتبہ ہوتا ہے یہ کرامت سے بھی اونچا ہوتا ہے. سبحان اللہ, استقامت کا جو مرتبہ ہوتا ہے یہ جو ہے کرامت سے بھی اونچا ہوتا ہے. آج تو ہمارا ایسا ایمان ہو گیا کہ ہم نے جہاں وہ کہتے ہیں نا چمتکار کو نمسکار, چمتکار کو نمسکار, کسی نے جن بھگا دیا, بہت اونچا ہوا ہے.
اس کو دے ارے یار اس نے تو تعبیر دیا اس کو ہر مسئلہ حل ہو گیا ارے یار بہت پہنچا ہوا ہے. سب سے پہلے بیٹھنے کی ضرورت ہے, شریعت کا پابند ہے. سبحان اللہ, سب سے پہلے بیٹھنے کی ضرورت ہے کہ یہ شریعت کا پابند ہے یا نہیں. اور اگر شریعت کی پابندی آپ کو دیکھنا ہے تو میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ اعلیٰ حضرت سے پہلے کے بزرگوں سے لے کر کے اور حضور تاج الشریعہ ہی نہیں بلکہ اب تک بھی اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ جو شریعت پر بہت اچھی طریقے سے مستحکم کوئی خاندان نظر آ رہا ہے وہ حضور اعلیٰ حضرت کا خاندان. تاج الشریعہ کے بعد اگر دوسرا خاندان مجھے ملتا ہے تو وہ ہے حضور علامہ ضیاء المصطفیٰ. شریعت کا خاندان میں آپ دیکھ کے چلے جاؤ تو استقامت ہی استقامت. ہاں یہ اور بات ہے, کوئی اگر نا خلف ہو جائے, اولادیں تو دو قسم کی ہوتی ہیں, اولاد بھی دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک خلف ایک نا خلف. شاگرد بھی دو قسم کے ہوتے ہیں, خلف ایک نا خلف. مرید بھی دو قسم کے ہوتے ہیں, بلکہ میں نے آج پڑھا کہ مرید کی کئی قسمیں ہیں تو میں سوچتا ہوں ذرا شیئر کروں. ایک تو ہوتا ہے مرید اور ایک ہوتا ہے مرید اور ایک ہوتا ہے مراد. سبحان اللہ, ایک ہوتا ہے مرید اور ایک ہوتا ہے مرید اور ایک ہوتا ہے مراد. مرید وہ ہے کہ جو اپنے پیر سے جو وعدے کیے اس کو پورا کرنے کے لیے اپنی پوری زندگی لگا دیں, ورنہ منافقت, ورنہ دھوکہ ہوا. آپ چونکہ ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ مریدی اور پیری ہے کیا چیز. یہ مرید کی جو نسبتیں نا, اللہ تبارک و تعالی نے اس کو قرآن میں بیان فرمایا, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. جب صحابہ نے حضور سے بیعت لی, بیعت یہی مرید بیعت لی, کس بات کی بیعت لی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیسی بھی آفتیں آئیں, کیسی بھی مصیبتیں آئیں, کچھ بھی ہو جائے, مگر ہم آپ کا ساتھ نہ چھوڑیں, ہم آپ کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. بیعت کے لیے جسے بیعت رضوان کہا جاتا ہے, یہی وہ بیعت ہے جو اب تک چلی آ رہی ہے. تو صحابہ کرام نے اپنے خون کا ایک ایک قطرہ نچھاور کر دیا, مگر رسول اللہ سے جو وعدہ کیا اس سے ایک انچ بھی کسی صحابی نے, کسی صحابی کا قدم نہ ہلا, کسی صحابی کا قدم ایک انچ بھی نہ ہلا. وہ صحابہ جنہوں نے وعدے کیے تھے, اور وہ صحابہ سے پھر جب یہ بیعت کا سلسلہ آگے بڑھا, تابعین میں پہنچا, تو تابعین میں بھی جن لوگوں نے اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلے, ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے, اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا کہ آج آپ دیکھیں حضرت جنید بغدادی. حضرت جنید بغدادی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 200 سال پہلے کے. سبحان اللہ 200 سال پہلے کے. ادب دکھا رہا ہوں, ادب ادب دیکھیں آپ, بہت زبردست پہلوان تھے عراق. ایسے پہلوان کے عراق میں کوئی بندہ ایسا پیدا ہی نہیں ہوا تھا جو جنید بغدادی کی پیٹھ کو زمین پر لگا دیا. شاہی پہلوان مقرر ہو گئے. ایک بیچارے غریب مفلس سید زادے تھے, ان کی بچیاں تھیں, ان کو شادی کرنا تھی اپنے بچیوں. اب انہوں نے سوچا کہ یار کوئی راستہ لگ نہیں رہا ہے, نکل نہیں رہے, اس لیے چلو ہر سال یہ مقابلہ بادشاہ کرواتا ہے تو چلو جنید بغدادی سے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں گے. اگر ہم نے ان کو چت کر دیا تو پھر تو ڈھیروں انعام ملے گا اور ہماری بچیوں کی شادی ہوگی. اب سوچو کہ ایک شاہی پہلوان, ایک دبلا پتلا نہیں بنا تمام, اکھاڑے کا دستور ہے, دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے, ہم نے تو یہ بچپن میں دیکھا کشتی, کیونکہ ہمارے خاندان میں بھی کچھ لوگ کشتیاں لڑتے ہیں تو میں نے دیکھا ان کو کشتی لڑتے ہوئے. کشتی جب لڑی جاتی ہے تو ایک اس کا ہیڈ ہوتا ہے, وہ ہاتھ پکڑ کے اٹھاتا ہے, کوئی مقابل آئے اس سے لائے کرے, ہے کوئی مقابلہ, سارے لوگ چاروں طرف اکٹھا ہو گئے. وہ بھی حضرت جنید بغدادی آئے,
اور اعلان ہونے لگا کہ بالکل کمزور سیدزادے باہر کہا میں مجھ سے لڑوں گا. پورا مجمع ہنسنے لگا ان کو دیکھ کر, کہاں ہاتھی جیسا جسم, کہاں لوہے جیسا فولاد جیسا جسم رکھنے والے, اور کہاں یہ ناتواں کمزور انسان. اللہ وسلم مگر ضد پہ بات آ گئی, کہا نہیں میں لڑوں گا. اب جب لڑنے لگے تو گتھم گتھم ہونے لگی, تو چپکے سے کان میں کہہ دیا کہ حضور میں سید زیادہ ہوں, میری بچیاں ہیں میں ان کی شادی کرنا چاہے تو مجھے معلوم ہے کہ میں آپ کو چت نہیں کر سکتا, مگر اگر آپ چت ہو, آپ کو میں نے چت کر دیا تو میری بچیوں کی نصیب جاگ اٹھے گی. اللہ ذرا سوچو, شاہی خاندان کے وزیر, شاہی خاندان کے وزیر ہیں حضور سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب ایک سید زادے کی احترام کی بات آئی تو اپنی پیٹھ کو زمین پر لگا لیا اور سید زادے ان کے سینے پر بیٹھ گئے, چاروں طرف تالیاں بجنے لگی. شاہی خان دربار سے نکال دیا, نکال دیا گیا تو رات کو خواب میں عصمت بیدار ہوا. جمال جہاں آ رہا کہ لمیات ندیر و کفی نظر مجھے تو نشد پیدا جانا, جگ راج کو تاج ترے سر تو ہے تجھ کو شہید و خرا جانا. پیارے آقا تشریف لائے, کہا جنید تم نے میرے شہزادے کی اتنی عزت کی, آج میں تمہیں وہ مقام عطا کر رہا ہوں کہ بڑے بڑے اولیاء کاملین تمہارے نسبت پر ناز کریں گے. اب آج اگر ہمارے سامنے ایسی صورت آ جائے تو ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچو کہ ایسا ہو سکتا ہے, کر سکتے ہیں. ایک وہ آدمی یار جس کا نام اعلیٰ رخ کی زندگی پورے دنیا میں عرب و عجم میں ٹنکے بج رہے ہیں, گمنام اللہ سمجھ, اور میں تو کہتا ہوں کہ یہی عشق ہے جو اعلیٰ حضرت کو آج پوری دنیا میں مشہور کیے ہوئے ہے. ورنہ ہمارے اور آپ کے درمیان اگر کوئی ایسا انجام سید زیادہ آ جائے تو ہم محسوس نہیں کر سکتے کہ کوئی سید ہمارے درمیان میں موجود ہے, مگر یہ عشق اعلیٰ حضرت سبحان, یہ محبت رسول کا نتیجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت پالکی سے اتر جاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی سید زیادہ ضرور موجود ہے, اس لیے کہ میری نام منہ رسول کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے, ہوئے رسول کی خوشبو محسوس کر رہی ہے. پھر یہی نہیں بلکہ لوگوں نے دیکھا کہ بڑے عزت و انتصاری کے ساتھ اس سیدزادے کو بٹھاتے ہیں پالکی میں اور پالکی خود اپنے کاندھوں پر اٹھاتے ہیں. یہ کیا دکھا رہا ہے امام عشق و محبت کا یہ واقعہ, یہ مجاز کہہ رہا ہے کہ جس احمد رضا کے دل میں اعلی رسول کے لیے اتنی محبت ہو تو رسول اللہ سے اس کی محبت یہ کام کرنا آسان بات نہیں ہے. زبان ہے, زبان تو عشق کا اظہار کر لو یہ الگ چیز ہے, مگر جب امتحان کے منزل میں آؤ, پریکٹیکل کی منزل میں آؤ تو اچھے اچھوں کے پاؤں کے نیچے سے زمینیں کھسک جاتی ہیں. یہ وہی لوگ دے سکتے ہیں جو سچے عاشق, یہ وہی کر سکتے ہیں جو سچے محب رسول. حضور سید سرکار مفتی اعظم ہند سبحان سبحان اللہ, 1310 ہجری میں پیدا ہوئے. سبحان ذرا زور سے سبحان اللہ, 1310 ہجری میں. اعلیٰ حضرت اس وقت کہاں ہے؟ ماریرا شریف میں. سبحان اللہ, اعلیٰ حضرت ماریرا شریف میں, اور مفتی اعظم ہند کی ولادت ہو رہی کہاں؟ بریلی شریف. اب ابھی ہم اور آپ کہتے ہیں سے اعلیٰ حضرت میں اور ماریرا شریف حاضری کی بھی سعادتیں ہوئی, آپ محسوس کر سکتے ہو کہ بریلی سے ماریرا کتنا دور ہے. بریلی سے ماریرا کتنا دور ہے؟ اعلیٰ حضرت رات میں سوئے اور خواب دکھایا گیا کہ چاند کا ایک ٹکڑا اعلیٰ حضرت کی گود میں ڈال دیا. ٹکڑا گود میں ڈال دیا. سبحان, ادھر قطب زمانہ حضرت نوری میاں رحمت اللہ تعالی علیہ. کون نوری میاں؟ سبحان اللہ, کون نوری میاں؟ سبحان اللہ, نوری میاں نام لینا اور ہے نوری میاں کو سمجھنا اور ہے. وہ نوری میاں کی فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت, اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے. سبحان اللہ, صبح طیبہ میں ہوئی پڑھتا ہے بالا نور کا, یہ بڑی مشہور نعت.
یہ نعت بھی لکھتے چلے جا رہے ہیں, لکھتے چلے جا رہے ہیں, لکھتے چلے جا رہے ہیں. اور کون لکھ رہا ہے؟ وقت کا امام, وقت کا مجدد, وقت کا امام اعظم, نائب امام اعظم ابو حنیفہ, وہ لکھ رہے ہیں. صبح طیبہ میں ہوئی پڑتا ہے بارہ نور کا, اور آخر میں مقام ابو الحسین بتا رہے ہیں, اے رضا یہ جو کچھ بھی لکھا ہے, جتنی بھی اشعار ہو گئے, جتنے بھی اس میں قافیے آئے, اس میں قافیے ایسے ایسے ہیں جناب کہ ہم سے پوچھو گے قافیے کیا ہیں. ہم کو کبھی کبھی کئی کئی لغتیں الٹنا پڑتی ہیں, تب کہیں جا کر کے مجھے وہ قافیہ سمجھ میں آتا ہے کہ یار اس میں کہنا کیا کہتے ہیں. سبحان اللہ, ایسے قافیے استعمال فرمایا اعلی حضرت نے اس کچھی نور کے اندر. اخیر میں فرماتے ہیں, اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے, ہو گئی میری لطف پڑھ کر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. انہوں نے بھی خواب میں دیکھا کہ اعلی حضرت کے گھر فرزند پیدا ہوئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, خواب میں دیکھا, اور خواب ہی میں نام کی بشارت دے دی. سبحان اللہ, خواب میں نام کی بشارت دی گئی کہ اس بچے کا نام آل الرحمان رکھنا, آل الرحمان اس کا نام رکھا جاتا ہے. اب دونوں بزرگ سوچتے ہیں کہ جب فجر کی نماز کے لیے جائیں گے تو ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کریں. حضرت نوری میاں آگے آگے سیڑھی پہ چل رہے ہیں اور اعلیٰ حضرت پیچھے پیچھے. جب اوپر سیڑھی پر پہنچے حضرت نوری میاں تو پلٹے اور مسکرائے, فرمایا فرزند مبارک ہو. شرمندہ ہو گئے, تھوڑے سے حیا آئی اعلیٰ حضرت کو, فرمایا حضور مبارک ہو آپ کو. جب مبارکبادی پیش کی, نماز فجر ادا کی, مسلح ہی پر بیٹھے ہوئے, مسلح پہ بیٹھے بیٹھے فرماتے ہیں کہ آپ اس کے وارث ہیں, آپ ان کے والد ہیں, اگر آپ اجازت دو تو اس بچے کو ابھی مرید کر لوں. مصلے پر بیٹھے بیٹھے اعلی حضرت کے فرزند حضور مفتی اعظم ہند کو سرکار ابو الحسین نوری میاں رحمت اللہ تعالی علیہ مرید فرماتے ہیں. اور جب مرید فرماتے ہیں, فرمایا کہ ان کا نام مجھے خواب میں دیا گیا ہے آل رحمان. آل رحمان کا نام دیا گیا, مگر میں نام دیتا ہوں ابو البرکات محی الدین. سبحان اللہ, ابو البرکات محی الدین اللہ الصمد. اور پھر اپنا جبہ اور اپنا امامہ دیا اور فرمایا کہ جب یہ امانتوں کے مستحق ہو جائیں تو یہ امانت ان تک پہنچا دیا. پھر فرمایا کہ اے احمد رضا مبارک ہو, مبارک ہو تمہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اپنا جانشین عطا فرما دیا. یہ بچہ ولی ہے, ولی ہے. نوری میاں علیہ رحمت رضوان تو ولی فرمائے. اب اگر کوئی کہے کہ ہمیں ان کی ولایت میں شک ہے تو میں کہتا ہوں تمہاری آنکھوں میں شک کیا, تمہارے دلوں میں بھی شک ہے, اس لیے کہ انہوں نے حضرت مفتی آدم کو ولی فرمایا ہے جو اپنے وقت کے قطب زمان ہے حضرت الحسین عبداللہ. اللہ کے بندے کی زبان, زبان اس کی ہوتی ہے مگر گفتگو اللہ کی. سیدنا سرکار ابو الحسین نوری نے اپنی تاریخ بتا دی کہ 6 مہینے کے بعد تشریف لائے بڑے, 6 مہینے کے بچے ہیں حضرت مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ. تشریف لائے تو اپنی شہادت کی انگلی ان کے منہ میں ڈال, سبحان اللہ, شہادت کی انگلی ان کے منہ میں ایسے ڈال دی. اب آپ بچے کے منہ میں انگلی ڈالو تو بچہ چوسنے لگتا ہے. تو مفتی اعظم ہند علیہ رحمت الرضوان ایسے چوس رہے ہیں, ایسے چوس رہے ہیں جیسے کہ بہت دنوں سے پیاسے ہو. سبحان اللہ, ایسے چوس رہے ہیں. اور اسی چوسنے میں سرکار ابو الحسین نوری نے حضرت نوری رحمت اللہ تعالی علیہ مفتی اعظم ہند علیہ رحمت الرضوان کو کیا پلایا اور مفتی اعظم نے کیا پیا, یہ نہ کسی کو معلوم ہے نہ معلوم ہو سکا نہ بتایا گیا, مگر اتنا ضرور ہے کہ مفتی اعظم کو وہ نوازا گیا کہ پورے عالم میں آج پورے عالم کے اندر مفتی اعظم کا نام روشن ہے, مفتی اعظم کا نام روشن ہے. مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں
صرف خدمت کرنے والے آج چمک رہے ہیں، خدمت کرنے والے آج چمک رہے ہیں، اور بہت سے تو آج ایسے بھی ہیں جو مفتی اعظم ہند کا نام تو لے کر کے اپنی دنیا چمکا رہے ہیں مگر حقیقت میں مفتی اعظم ہند کو دور نظر آ رہا ہے۔ میں کہتا ہوں جب آپ پیر کسی کے مرید بنو تو پھر ایسا نہیں ادھر بھی دیکھو ادھر بھی دیکھو، یہاں بھی نظر مارو وہاں بھی نظر مارو، یک درگیر محکم یہ فرمایا گیا کہ ایک در پکڑو اور کس کے پکڑو مضبوط کے ساتھ پکڑ لو، کیونکہ پیری مریدی کا جو سودا ہوتا ہے نا وہ دل کا سودا ہوتا ہے۔ میں کہہ رہا تھا ایک ہوتا ہے مرید وہ جو اپنے پیر کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہے، ان کا دامن تھامے لیتا ہے۔ آج مجھے افسوس بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہمارا ایمان اس قدر کمزور ہو گیا۔ میں نے اپنے بچپن کے زمانے میں دیکھا ہے کہ اگر کوئی اپنے استاد کو گالی دے دیتا تو لڑنے مرنے کے مر مٹنے کے لیے تیار ہو جاتا، مگر ہم اپنے ہی سامنے اپنے پیر کی برائی سن رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے آنکھ میں ہمارے دل میں کھوٹ ضرور ہے، ورنہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ ارے سرکار تاج الشریعہ کی شان اللہ الصمد، ان کے جنازے نے بتا دیا کہ وہ کس معیار کے تھے، ان کے جنازے نے ثابت کر دیا کہ وہ کس معیار کے تھے، سیدی سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان، اور حضور تاج الشریعہ کو کیسا نوازا، سبحان سبحان۔ ایک ہوتا ہے مرید اور ایک ہوتا ہے مرید۔ مرید وہ ہے جو بس ایک رسم چل رہی ہے اس کو ادا کر بولو کر لو کہ ایک گھڑ کنویں میں گری سب گرا، ایسا۔ اور ایک ہوتا ہے مراد، مراد جیسے کہ اعلی حضرت، اعلی حضرت کے مرید بھی ہیں اور اپنے پیر کی مراد بھی ہے کہ سرکار علیہ رسول احمد میاں فرماتے ہیں کہ میرے دل میں ایک سوال اٹھتا تھا کہ کل قیامت کے دن پروردگار مجھ سے اگر پوچھے گا اے آلے رسول جب کوئی کسی کے پاس جاتا ہے تو تحفہ لے کر کے جاتا ہے، تم میرے لیے کون سا تحفہ لے کر کے آئے؟ الحمدللہ آج احمد رضا کو پا کر مجھے اس سوال کا جواب ملا۔ اللہ نے قیامت میں پوچھا تو میں کہوں گا مولا یہ احمد رضا ہے جو میں تیرے لیے تحفے میں لے کر گیا۔ اس کو پھیلانا بہت ہو جائے، مگر ایک استقامت سنو سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ شاید سن بھی لیا ہے آپ نے مگر پھر بھی ایمان تازہ ہو جائے۔ سیدی سرکار مفتی اعظم ہند کے ساتھ ایک خادم تھے، اب وہ کہیں سے بریلی شریف کے لیے آ رہے ہیں اور حال ہی یہ ہوا کہ گاڑی یعنی ٹرین بالکل چھڑنے لگی، تب جو ہے سیدی سرکار مفتی اعظم ہند اور ان کے خادم جلدی جلدی دوڑے۔ اب جیسے ہی دوڑے تو اچانک ملیٹری والے ڈبے میں سامان پھینکا اور سیدی سرکار مفتی اعظم ہند ملیٹری والے ڈبے میں پہنچ گئے۔ اب ملیٹری انڈیا کی، ہندوستان کی ملیٹری، اگر کبھی اتفاق پڑا ہو تو آپ کو محسوس ہو سکتا ہے، ہم کو تو خیر بہت سارا صاف کپڑا پڑا ہے، بہت صاف کپڑا میں ہم نے دیکھا کہ ملیٹری ڈبے میں اگر بندہ گھس گیا تو اس کی خیر نہیں ہوتی، خیر نہیں ہوتی، اتنے عجیب قسم کی وہ لوگ ہوتے ہیں۔ مگر مفتی اعظم ہند اور ان کے ایک ساتھ میں خادم دونوں ملیٹری ڈبے میں گھس گئے۔ اب ملیٹری والے تاش کے پتے کھیل رہے ہیں اور پاؤں کو ٹانگ پھیلائے ہوئے، یعنی بیرار ابھی تو ان کے ہے۔ تو جو ملیٹری کا میجر تھا، میجر اب اس پر تاش کے پتے بھی کھیل رہے، کھیلتے کھیلتے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کے بارے میں گفتگو شروع ہو گئی تو عجیب کلمات اس نے کہے، یعنی گستاخانہ لب و لہجہ تھا، بے ادبی کے الفاظ استعمال کیے۔ سیدی سرکار مفتی اعظم ہند کو جلا لایا جاتا ہے اور فرما چپ خبیث، اگر تو نے اب کی آواز نکالی تو دیکھ میرا یہ ڈنڈا، سبحان اللہ، میرا یہ ڈنڈا دیکھ، سبحان اللہ، ایک لفظ نہیں کہنا۔ ارے بابا میں تم تو مسلمان ہو، میں تمہارے بارے میں تمہارے نبی کے بارے میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، میں تو عیسائیوں کے نبی کی بات کر رہا ہوں۔ تو فرمایا خاموش ہو جا خبیث، تجھے کیا معلوم عیسائی اتنا نہیں مانتے جتنا مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام، سبحان اللہ، عیسائی اتنا نہیں مانتے جتنا مسلمان حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہیں، خاموش، ایک لفظ نہیں بولا۔ تو خادم کہتے جب حضور مفتی اعظم نے ڈانٹا نا
تو جتنے فوجی تھے سب سے پٹا گئے, خادم ہو گئے, سبحان اللہ خادم بن گئے سب. پہلے تو جگہ نہیں مل رہی تھی, پوری برت خالی کر دی, بابا یہاں بیٹھو, سبحان اللہ بابا یہاں بیٹھو, سبحان اللہ بابا یہاں بیٹھو. ایک ٹاٹ لے, میں کہتا ہوں آج بڑے سے بڑا ترم خواہ ہو چلا جائے انڈیا کے اندر اور وہ ان کی بوگی میں گھس کر کے ذرا ایک اسٹیشن سے دوسرے اسٹیشن تک سفر کر لے, اسے اندازہ ہو جائے گا, آٹے دال کا پتہ چل جائے گا کہ کیا دسا بناتے ہیں چنے وہ ملٹری والے, مگر یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں جنہیں اللہ اپنی نظر اور اپنا جمال عطا کر دیتا ہے, وہ کسی کا خوف نہیں کر پائے. اسی کی تفسیر نے فرمائی, اللہ کا خوف ولا تحزن, نہ انہیں کوئی خوف ہوتا ہے نہ انہیں کوئی, سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم جو ہے سب چک چکی باندھ کے دیکھ رہے ہیں, اتنے میں اثر کی نماز کا وقت ہو گیا, حضرت نے فرمایا مجھے وضو کرنا ہے تو وضو کرایا گیا, نماز پڑھنے کے لیے مصلی نیچے بٹھا دیا گیا. اب وہ میجر اور تمام کم اس کے ڈبے کے جتنے بھی فوجی تھے سب فوجی اپنا باکس بڑے بڑے رکھتے ہیں, وہ باکس لے کر نہیں نہیں ان کو نیچے نہیں نماز پڑھنے دیں گے, اس پر باکس بچھا دیتے ہیں, اس پہ نماز پڑھیں. اور جب باکس بچھایا گیا تو ایک جو ہے فوجی نے اپنا کمبل ڈال دیا, یہ تیرا ناپاک کمبل ہے, میں اس پہ نماز نہیں پڑھوں گا, اگر پھینک دیا سرکار روسی آدم ہے. آپ ذرا دیکھو تو صحیح اور سوچو تو صحیح, ایسا کون کر سکتا ہے؟ وہی کر سکتا ہے جس کے دل میں سچا عشق رسول ہوتا, وہی کر سکتا ہے جو صراط مستقیم پر صحیح طور سے استقامت پذیر ہو. اللہ سمد اپنا مصلی بچھایا, اب حضرت نے نیت باندھی, اب جب نیت باندھی تو ایک ایک ادا پورے فوجی ڈبا دیکھا, ایک ایک ادائیں دیکھ رہا ہے حضور مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. خادم نے کہا کہ ابھی نماز کے ٹائم پہ اسٹیشن آیا تھا, اب اسٹیشن اس کے بعد آئے گا, ہم اگلے اسٹیشن پہ اتر جائیں گے, تم میجر سمیت سب ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے, کہا نہیں بابا اب تم نہیں اترو گے, اس لیے کہ ہم لوگوں نے وہ دیکھ لیا ہے جو کسی اور کو نظر نہیں آتا. اللہ الصمد وہ کہتے ہیں کہ جب بریلی اتر رہے تھے تو ہمیں اپنے سامان اٹھانے کی ضرورت نہیں ہوئی, بلکہ ہر فوجی کوئی لوٹا اٹھا رہا ہے, کوئی سبحان اللہ کوئی تکیہ اٹھا رہا ہے, کوئی سامان اٹھا رہا ہے, ہر ایک سامان اٹھا اٹھا کر کے مفتی اعظم ہند کے قدموں میں نثار کرتا ہوا, جب ٹرین چلنے لگی تو سب ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں مہاراجا ہمارے لیے دعائے خیر کرنا, مہاراجا ہمارے لیے دعائے خیر کرنا. تو جانتے ہو حضرت نے کیا دعا دی؟ ہداکم اللہ ہداکم اللہ. ایک بے دین کے لیے سب سے بڑی دعا یہی ہوتی ہے ایک اللہ والے کی طرف سے کہ اللہ تمہیں ہدایت دے, اللہ تمہیں ہدایت دے. وہ خادم کہتے ہیں قسم خدا کی میرا یقین اور وجدان کہتا ہے کہ مفتی آدم نے ان میں سے سب کے لیے دعا دی تھی, ضرور کسی نہ کسی کے حق میں قبول ہوئی ہوگی اور اس کو ہدایت کبیر کی زبان کمار جس کے چرچے پوری دنیا میں ہیں, وہ دلیپ کمار جس کے چرچے پوری دنیا میں ہیں, اس کو خواہش ہوئی کہ مفتی اعظم سے ملاقات کی جائے بمبئی. حضرت بمبئی میں یوسف خان کے ہاتھ تشریف فرما ہے, انہوں نے فون کیا کہ مجھے مفتی اعظم سے ملنا ہے, کوئی وقت متعین کر دو. کہا حضور اتنے بجے بیٹھتے ہیں تم آ جانا. یہ دلیپ کمار جس کا میں نام لے رہا ہوں یہ کوئی معمولی ایکٹر نہیں ہے, بہت بڑا ایکٹر, بڑے بڑے وزیر ہندوستان کے, بڑے بڑے سرمایہ دار اس سے ملنے کے لیے وقت مانگتے تھے, مگر ایک اللہ والے کی شان دیکھو, ایک اللہ والے کی استقامت دیکھو, کہ اس سے تو بڑے بڑے وقت مانگتے تھے, آج وہ خود مفتی اعظم سے وقت مانگ رہا ہے کہ مجھے ان سے زیارت کر لی جائے, میں ان سے دعا لے لوں, میں ان سے ملاقات کر لوں. جب وہ آیا تو ایسے ہی سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت تشریف فرما تھے, وہ جو جس کے گھر میں بیٹھے ہوئے نے فرمایا حضرت یہ دلیپ کمار, حضرت نے کوئی توجہ نہیں کی, حضرت یہ دلیپ کمار, حضرت نے کوئی توجہ نہیں فرمائی. فرمایا حضور ان کا نام یوسف خان ہے, یہ کیا ہو گیا ہے, ایک نبی کے نام کو چھوڑ کر تو نے ہندوؤں کے نام کو اپنایا ہے, ارے میں تو تجھ سے ہاتھ بھی نہیں ملاؤں گا, مصافحہ بھی نہیں کروں گا. اتنے جلال میں آ گئے کہ حضور محدث کبیر فرماتے بھیگی بلی بن کر وہ وہاں سے نکلا, سبحان بھیگی بلی بن کر نکلا. یہ کیا چیز ہے, سبحان یہ کیا چیز ہے,
آج اگر ہم جیسے چٹو پٹو لوگ ہوتے تو سوچتے یار چلو اس کو اچھی طرح سے بیٹھاؤ کہیں نظرانہ مل جائے, کہیں لمبا جو ہے لمبی دولت مل جائے. اللہ سمد یہ اللہ والے ہیں, ان کو کبھی دولتوں کی پرواہ نہیں ہوتی. یہ اللہ والے ہیں, ان کو کبھی دولتوں کی پرواہ نہیں ہوتی. اللہ سمد سید سرکار مفتی آدم اللہ, ان کا تصور ہی بہت ہے, ان کا تصور ہی بہت ہے. میں یقین سے کہہ رہا ہوں, اپنے دل پاک کا, اپنے دل پاک کا, یہ جو دو رکھا پن ہے نا اس کو چھوڑ دو, اس سے نقصان ہے ہمارا, بہت بڑا نقصان ہے. اور اللہ کو یہ چیز پسند نہیں ہے, تو اللہ کو جب پسند نہیں تو اس کے محبوبوں کو یہ پسند نہیں آئے. ان کے محبوب سے کچھ لینا ہے نا, دل صاف تھا, دل میں پکا یقین کر لو کہ ملے گا. تو دیکھو میں نے وہ واقعہ کتنی مرتبہ بیان کیا, خواجہ عبد الجواد امیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک اندھا 3 سال سے آنکھیں مانگ رہا ہے, اور انگریز پہنچے کہا کیا ہے, کب سے مانگ رہا, کہا 3 سال سے مانگ رہا, کہا اب تک تجھے خواجہ نے آنکھ نہیں دی, کہاں نہیں دی, کہا میں جا رہا ہوں حاضری کے لیے, واپس آتے تک اگر تیری آنکھ نہ آئی نا تو میں تیری گردن مار دوں, میں تیری گردن مار دوں. آپ تو چلایا رویا, خواجہ اب تک تو میں مذاق کر رہا تھا, اپنی زندگی گزار رہا تھا, پیٹ جو ہے بچوں کا پیٹ پال رہا تھا, اپنے گھر کا خرچ نکال رہا تھا. اے خواجہ اگر آج واقعی آپ نے آنکھ عطا نہ کی تو اورنگزیب بڑا سخت ہے, یہ میری گردن مار دے. رویا, گڑگڑایا, چلایا, سچے دل سے توبہ کری خواجہ صاحب سے. اب جیسے ہی اورنگزیب وہاں سے پلٹا واپس ہوا اور زنجیری پھاٹک پر جیسے ہی وہ پہنچا تو وہی اندھا جو کل تک آنکھوں سے معذور تھا آج وہی خود آگے بڑھ کر بادشاہ کا استقبال کر رہا ہے. آج کیا وجہ ہے, کہاں کل تک میں مذاق کرتا رہا, دنیا کو دھوکہ دیتا رہا, اپنے آپ کو دھوکہ دیتا رہا, مگر جب آج جان پر بن گئی ہے تو میں نے سچے دل کے خواجہ کو سنا. آج جان پر بن گئی ہے تو میں نے سچے دل سے غریب نواز سلطان الہند عطائے رسول کو پکارا. درے کریم سے بدلے کو کیا نہیں ملتا, جو مانگنے کا طریقہ ہے ذرا مانگو. سیدی سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ وسلم, میں آپ کو صرف ایک بات بولتا ہوں, میں نے کئی مرتبہ یہ حضرت بھی سنا, حضرت جب کبھی کبھی بیدار ہوتے تو فرماتے تھے آج حضرت خواب میں آئے. سبحان اللہ, بے شک بے شک حضرت خواب میں آئے. سبحان اللہ, کبھی مؤتسے کبھی صاحب کی بارگاہ میں حضرت بولے کہ آج حضرت کو میں نے ایسے دیکھا, حضرت کو میں نے یوں دیکھا. حضرت کے مریدین پر اتنا کرم ہے, اتنا کرم ہے سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, کہ آپ یقین کرو, آپ یقین کرو کہ اگر آپ سچے دل سے, میں بلاوٹ والی بات نہیں کر رہا, سچے دل سے, کیونکہ دل میں شیطان تو ہے, گھسا ہوا ہے شیطان, ایسے ایسے وسوسے ڈالتا ہے کہ ہم وہاں تک پہنچ ہی نہیں پاتے. سچے دل سے آپ پکار ہوگا, آپ اپنے پیر پر یقین کرو, آپ اپنے پیر سے سچی محبت کرو, جب یہ ہو جائے گا نا تو پھر آپ دیکھنا آپ کا یوں کام بگڑا ہوا یوں بنے. دنیا کی کوئی طاقت, میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں, دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ذلیل و رسوا نہیں کر سکتی اگر آپ کے دل میں صحیح طریقے سے اپنے پیر کی سچی محبت ہے. اس لیے کہ جب بھی ایسی صورت آتی ہے تو اللہ کے ولی اپنے مرید کو کبھی رسوا نہیں ہونے دیتے, بلکہ اللہ والے اپنے مرید کو اس بھرمر سے نکال کر کے باہر سے نکال کر باہر کر. مگر شرط کیا ہے, سچے بن جائے, سچے ہو جاؤ تب یہ صورت پیدا ہوگا. سیدی سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, میں نے آج ہی پڑھا کہیں پر, حضور فرماتے تھے آخری وصیتوں میں ایک وصیت یہ بھی تھی کہ جب بہت سخت آپ پر مشکل آ جائے تو حسب اللہ و نعم الوکیل. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ کثرت سے پڑھو, حسب اللہ و نعم الوکیل, ذرا زور سے, نعم اللہ, حسب اللہ و نعم الوکیل. ایسی بھی مصیبت ہو, ایسی بھی مصیبت ہو, یہ حسب اللہ و نعم الوکیل فرمایا. کتنی کڑی سے کڑی مصیبتیں آ جائیں اس کو پڑھ لینا, تمہاری مصیبت دفع ہو جائیں گی. اور دوسرا فرمایا, اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ درود ایسا ہے کہ اس میں آدم ہے اس کے اندر, اس کو کثرت سے پڑھا کرو, اس کے بہت سارے فائدے ملیں گے, بہت سارے فائدے ملیں گے. بہرحال
گفتگو بہت ہو گئی, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے بزرگوں سے دیکھو سچی محبت ہو, سچی محبت ہو. حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالی کسی بندے کے پردے کو چاک کرتا ہے, یعنی کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے, تو اسے اپنے محبوب بندوں سے دور کر دیتا ہے, اسے اپنے محبوب بندوں سے دور کر دیتا ہے. اور جب وہ بندہ دور ہو جاتا ہے اپنے محبوب بندوں سے تو کیا کرتا ہے, پھر وہ تانا دانی شروع کر دیتا ہے, ارے خواجہ صاحب تو ایسے, ارے غوث پاک تو ایسے, فلانا تو ایسے, یہ تو ایسے, یہ تو ایسے. کیونکہ اللہ نے اسے دور کر دیا, اللہ نے چاہا ہی نہیں کہ یہ کسی میرے محبوب بندے کے دم تک آئے, اس لیے کہ جو بندہ بھی اللہ کے محبوب بندے کے دم تک پہنچتا ہے اللہ کی رحمت اس بندے کے صدقے میں اس بندے کو ضرور نصیب ہو جاتا ہے, ضرور نصیب ہوتی ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم سیدی سرکار اعلی حضرت, سیدی حضور مفتی اعظم, سیدی حضور تاج الشریعہ اور جو ہمارے بزرگان دین ہیں ان سے سچی محبت کریں, ان سے سچی امداد مانگے, ان سے سچی نصرتیں مانگے, مصیبتوں میں ان کو پکارے. یقیناً اللہ کے محبوب بندوں کو اللہ نے یہ طاقت عطا فرمائی ہے, ادھر آپ نے پکارا ادھر آپ کی مصیبت دور ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس محفل کو بارگاہ میں قبول فرمائے, اور جو کچھ اس میں غلطیاں